بسم الله الرحمن الرحيم سورة اللهب بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کا نام لے کر جو بہت رحمت والا بار بار رحم کرنے والا ہے میں سورة اللهب پڑھنا شروع کرتا ہوں ابو لہب کے دونوں ہاتھ ہلاک ہو گئے اور وہ خود بھی نامراد رہا اس کا مال اور اس کی کوشش اس کے کسی کام نہ آئی وہ جلد شعلہ زن آگ میں جھونکا جائے گا اور اس کی لگائی بجھائی کرنے والی مددگار عورت بھی اس عورت کی گردن میں مضبوط بٹا ہوا رسہ ہوگا